अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर ऑन लाइन में वहीद हुसैन आपको खुशामदीद कहता है। मेरे साथ तो को होस्ट हैं नसीम ज़ारा साहिबा, दुनिया टीवी के एंकर पर्सन है, डायरेक्टर करंट अफेयर्स हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब आपको खुशामदीद कहते हैं शो के ऊपर। नाज़रीन, इससे पहले कि बाकायदा इस प्रोग्राम का आगाज़ करें, यकीनी तौर पर आप लोग बेताब होंगे कॉल्स करने के लिए और सवालात करने के लिए प्राइम मिनिस्टर साहब को। आपको बताता चलूं कि ये पहली मरतबा हो रहा है पाकिस्तान की तारीख में कि कोई सरबराह हुकूमत बराह रास्त अवाम की कॉल्स लेंगे और टीवी के ऊपर उनके सवालों के जवाब देंगे। इससे कबल जितना भी इस तरह की कोई एक्सरसाइज अगर होती थी तो चंद घंटे पहले नशर करने से पहले उसको रिकॉर्ड कर लिया जाता था या एक दिन पहले उसको रिकॉर्ड कर लिया जाता था, लेकिन आज ये शो आपके लिए बराह रास्त पेश किया जा रहा है। दूसरी अहम बात यह है कि पीटीवी और दुनिया टीवी बैक वक्त इसको आपके लिए नशर कर रहे हैं, यानी कोई भी प्राइवेट चैनल पीटीवी के साथ इस शो में शरीक है और ये सिलसिला जो है ये आगे मुस्तकबिल में भी जारी रहेगा। बाकी प्राइवेट चैनल्स जो है उनको भी हम इसमें शामिल करेंगे। पीटीवी ग्लोबल के ऊपर भी जो हमारे नाजरीन पाकिस्तानी भाई मुल्क से बाहर हैं वो भी इस शो को नशरियात को देख सकते हैं। आपको ये भी बताता चलूं कि चूंकि वक्त की कमी होगी और यकीनी तौर पे हर शख्स की ये कोशिश होगी कि सवाल करे, तो आप मेहरबानी करके अपना सवाल जो है उसको मुख्तसर रखिएगा। पिछले 3 साल की हुकूमत की जो कारकर्दगी है, हुकूमत की जो पॉलिसीज रही हैं और जो फैसले इस हुकूमत ने पिछले 3 साल में किए हैं उसके ऊपर रखिएगा। और ये जो साल आज से शुरू हुआ है 2011, उसमें हुकूमत की प्रायोरिटीज क्या हैं, ये इस तरह के सवालात जो हैं उनको फोकस करके रखेंगे तो यकीनी तौर पे ज्यादा से ज्यादा लोगों को मौका मिलेगा कि वो प्राइम मिनिस्टर साहब से सवाल कर सकें। टेलीफोन लाइंस जो हैं वो इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आपके लिए डिस्प्ले कर दी गई हैं। वो हमारे नाज़रीन जो पाकिस्तान से बाहर हैं वो कंट्री कोड पहले डायल करेंगे 9251 सिटी कोड है और 92126 43 44 45 और 46 4 लाइनें आपके लिए खोल दी गई हैं। इनमें से किसी पे भी आप प्राइम मिनिस्टर साहब से सवाल कर सकते हैं और अब प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। नसीम, पहला सवाल आप करेंगी। प्राइम मिनिस्टर साहब, मौसम तो बहुत सर्द है लेकिन सियासी गर्मी कुछ बढ़ती चली जा रही है। आपके बड़े अच्छे दोस्त फजलुर रहमान साहब ने सीधा अटैक आप पर किया है। वो कह रहे हैं कि आप घर जाएं क्योंकि प्रेसिडेंट की जो है पॉलिसी सियासी जो एक सबको साथ लेके चलने की है उसको आपने सैबोटाज कर दिया। देखें, पहली बात यह है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब हमारे इत्तेहादी रहे हैं और 3 साल हमने इकट्ठा काम किया है और कभी कोई शिकायत का मौका नहीं दिया। तो अभी अगर किसी इशू पे बात हुई है तो उनकी जो तनकीद है हम उसको मस्बत अंदाज में लेते हैं और हमें उनसे कोई गिला नहीं है। तो वो अगर कोई बात उनकी राय है तो हम वो उनकी अपनी राय है तो उनको अपनी राय का इख्तियार है। और उनके मिनिस्टर घर जा रहे हैं और आप जाने देंगे, आप उनको रोकेंगे नहीं? देखिए, हम तो कोशिश करेंगे कि वो जैसे हमारे साथ पहले थे अभी हूँ। अच्छा प्राइम मिनिस्टर साहब, आपसे नाराजगी मौलाना साहब को क्या हो सकती है? क्योंकि अगर देखा जाए तो पिछले 3 सालों में आपने तो हमेशा रिकॉन्सिलिएटरी रोल अदा किया, मफाहमत की बात की है। जिन पॉलिटिकल पार्टीज इवन इत्तेहादी हों या अपोजिशन के लोग हों, आपने मेडिएट किया। तो वो कोई बहुत खास वजह है जिसकी वजह से मौलाना साहब ये बात कर? पहली तो मैं रिकॉन्सिलिएशन के ऊपर आपको वजाहत कर दूं। रिकॉन्सिलिएशन का मकसद ये नहीं कि 2 पार्टीज का इत्तेहाद हो और उसको आप रिकॉन्सिलिएशन का एक स्टेटस दे दें। रिकॉन्सिलिएशन बहुत ब्रॉड टर्म है। रिकॉन्सिलिएशन का मकसद है कि आपको अदलिया के साथ एक अच्छे मरासिम होने चाहिए, आपके एस्टैब्लिशमेंट के साथ उनके साथ भी कंसेंसस होना चाहिए। आपका प्रेसिडेंसी और पार्लियामेंट के दरमियान जो तवाज़ुन पैदा हुआ है 18वीं तरमीम के बाद, उनको साथ लेके चलना है, अपोजिशन को लेके चलना है। प्रिंशिपल जो आपको NFC अवार्ड हुआ है या प्रिंशिपल ऑटोनॉमी पे हम बात करें, प्रोविंसेस को साथ लेके चलना है, सिविल सोसाइटी को साथ लेके चलना है और आपको साथ लेके चलना है। अच्छा, तो इसलिए ये बड़ा ब्रॉड टर्म है। इससे पहले के कॉल्स का भी अभी सिलसिला शुरू होगा कि MQM और JUI एट अ टाइम इन्होंने ये टाइमिंग क्या है और MQM फिर आपसे किन वजूहात की वजह से नाराज है और उन्होंने इस्तीफे भी
ظاہر ہے کہ پیش کیے ہوئے ہیں, تو ان کو کیسے منائیں گے آپ لوگ, کیونکہ ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی دکھائی دیتی ہے. دیکھیں, جہاں تک تعلق ہے ایم کیو ایم کا, ان کی ریزنز اور ہیں اور جے یو آئی کی ریزنز اور ہیں. جے یو آئی کے نیچرلی ریزنز وہ میرے ساتھ ہیں کہ میں نے ان کے منسٹر کو ہٹایا ہے, تو اس لیے اس کا بالکل ٹوٹلی ڈفرینٹ بات ہے. جہاں ایم کیو ایم کا تعلق ہے تو میں نے ان کے لیڈرشپ کو بلایا تھا اور کسی کو مجھ سے کوئی گلہ نہیں ہے. آپ ان کو ذوالفقار مرزا صاحب سے گلہ تھا, آپ نے فون کر کے ذوالفقار مرزا نہیں, صاحب میں نے کو ان سے بات کی تھی, اور جب پارٹی کی میرے ساتھ ملاقات ہوئی تو صدر صاحب سے بھی بات کی, اور ان کے ایک ہی ون پوائنٹ تھا کہ ہمیں کچھ ہمارے لیے کچھ الفاظ جو استعمال ہوئے ہیں اس پہ ہمیں کنسرن ہے. چلیے کال لے لیتے ہیں جی, کال کا سلسلہ شروع ہو گیا ناظرین. جی کون صاحب, کہاں سے جی؟ السلام علیکم جی, میرا نام راجہ صابر ہے جی. جی پلیز. میرا سوال جناب وزیر اعظم, آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی میں لاہور سے. جی پلیز. میرا سوال جناب وزیر اعظم آپ سے یہ ہے کہ ملک میں کرپشن کا شور شرابہ ہے, بڑے بڑے اسکینڈل سننے کو ملتے ہیں, آپ کی حکومت پر بھی بہت الزامات ہیں, کہا جاتا ہے کہ کوئی بھی کام بغیر رشوت دیے نہیں ہوتا. اس حوالے سے آپ یہ بتائیں کہ کرپشن کے خاتمے کے لیے آپ کی حکومت کے نزدیک کوئی باعتماد طریقہ کار وضع کرنے کا پروگرام ہے, اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتا دیں کہ جو شخص بھی کرپشن میں پکڑا جاتا ہے اس کو معاملہ سیاسی بنا دیا جاتا ہے, یا آخر کب تک یہ سلسلہ چلتا ہے؟ جی بہت شکریہ, بہت شکریہ. دیکھیں, یہ ایک بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے, اور میرا جو نیو ایئر کا ریزولوشن ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے کرپشن کے خلاف جہاد کرنی ہے. جہاں تک تعلق ہے کرپشن کا, 1958 میں پہلا مارشل لا لگا, اور اس پہ وہ پاکستان موومنٹ کے لیڈرز جنہوں نے ملک کو بنایا تھا اور جنہوں نے تحریک پاکستان میں حصہ لیا تھا, ان کو کرپشن کی چارجز پہ ان کو ایبڈو کر دیا گیا. اور پھر سبسیکوینٹلی بھٹو صاحب کی گورنمنٹ آئی, ان پہ کرپشن کا الزام تھا. 2 دفعہ محترمہ کی گورنمنٹ بنی, کرپشن کا الزام تھا. 2 دفعہ میاں صاحب کی گورنمنٹ بنی تو کرپشن کا الزام تھا. 1 مرتبہ جونیجو صاحب کی گورنمنٹ بنی, ان پہ بھی کرپشن کا الزام تھا. آج بھی کرپشن کا الزام لگایا جا رہا ہے. مگر آج میں آپ کو بتاؤں کہ پہلے سے اور اب دیر از اے ہیل آف اے ڈفرنس. پہلے میڈیا اتنا آزاد نہیں تھا, چینلز اتنے افیکٹو نہیں تھے, پارلیمنٹ اتنا وائبرنٹ نہیں تھا, سول سوسائٹی اتنی وائبرنٹ نہیں تھی, جوڈیشری اتنی ایکٹیو نہیں تھی. تو اب تو تمام ادارے جو ہیں وہ ایکٹیو ہیں. پہلے نمبر پہ بیلٹ کے ذریعے اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے کہ ایسے لوگوں کو الیکشن میں حصہ نہیں لینا چاہیے جو کرپٹ ہوں. نمبر 2, جب الیکٹ ہو کے آ جائیں تو پھر جو کیبنٹ کے منسٹرز ہوں جو بھی یہاں ہوں, ان کے لیے دے آر فرسٹ آنسریبل ٹو دا پارلیمنٹ. نمبر 2 پبلک اکاؤنٹس کمیٹی. نمبر 3 جوڈیشری. نمبر 4 آئی ایم کمیٹڈ کہ میں نے میاں صاحب سے بھی بات کی ہے کہ ہمیں فوری طور پہ ایک اکاؤنٹیبلٹی بل کنسنسس کے ساتھ ہمیں پاس کرنا ہے, اور انشاءاللہ وہ ہم کریں گے تاکہ کسی کو بھی کوئی یہ نہ پتہ چلے کہ احتساب اور انتقام, جیسے ابھی انہوں نے فرمایا کہ یہ نہ ہو کہ جس کو کرپشن کے بیسس پہ نکالا جائے تو وہ یہ کہیں کہ جناب جی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, تاکہ اتنا ٹرانسپیرنٹ طریقہ ہو جائے کہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے. اچھا ایک کال اور لے لیں. فالو اپ کر لوں اسی چیز کو کہ جو کرپشن کے حوالے سے یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ جو کچھ آپ کے اپوائنٹمنٹس ہیں جو ابھی بڑے اسکینڈلز آئے, جیسے NICL کا ایاز نیازی ہوئے یا ڈاکٹر وسیم ہوئے یا راؤ شکیل حج اسکینڈل اور OGDC وغیرہ کی اپوائنٹمنٹس, تو یہ اپوائنٹمنٹس جو آپ نے کی بہت سی اس میں وہ لوگ آگے جا کے اسکینڈلز میں ملوث ہو گئے. تو یہ بتائیے کہ پھر یہ تو آپ کی اپنی ثوابدیدی اختیار ہے کہ آپ کس طرح کے لوگوں کو اپوائنٹ کریں. پہلے میں آپ کو یہ کریکٹ کر دوں کہ میں نے اپوائنٹ نہیں کیا. they have been appointed through the proper procedure and they had been in the past on key posts. یہ نہیں کہ وہ اچانک نمودار ہو گئے ہیں. اور دوسرا میں آپ کو بتا دوں کہ جتنی ہم نے اس دفعہ اسٹرکٹنس کی ہے, کل سینٹرل سلیکشن بورڈ ہوا ہے ہیڈڈ بائی جسٹس بھگوان داس, اور آپ دیکھیں کہ ایک بھی کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا کہ اس پہ کسی قسم کی کوئی فیور کسی کو فیور کیا گیا ہے. لاسٹ ٹائم ہوا ہے کوئی فیور نہیں کیا.
ابھی سپریم کورٹ کا ڈیسیجن آیا کہ 22 گریڈز کے جو آفیسرز ہیں ان کے لیے کرائٹیریا مقرر کیا جائے. فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف پاکستان ہم نے وہ کرائٹیریا مقرر کیا ہے. اور اسی ہی طریقے سے اگر کہیں اور بھی نشاندہی کی جاتی ہے تو فوری طور پر یا کورٹ سو موٹو نوٹس لیتی ہے یا میڈیا لیتا ہے. 16 کیسز سو موٹو کے ہیں. جی کال